अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जुमे की नमाज को पढ़ने का सही तरीका क्या है। तो जुमे की नमाज पढ़ने के लिए सबसे पहले हम सुन्नत के मुताबिक वजू करेंगे और पाक साफ जगह पर नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो जाएंगे और अपना रुख किबले की तरफ कर लेंगे। बिल्कुल सीधे खड़े होंगे और सजदे की जगह पर अपनी नजरों को रखेंगे। दोनों पाँव को इस तरह सीधा कर लेंगे कि आपके पाँव की उंगलियों का रुख किबले की तरफ हो। और इस बात का ख्याल रखें कि शलवार, ट्राउजर या पैंट के पायचे टखनों के ऊपर होने चाहिए, क्योंकि नीचे रखने से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। अब इसके बाद आप नमाज पढ़ने के लिए नियत करेंगे। नियत कहते हैं दिल के इरादे को, यानी आप कोई काम कर रहे हैं तो जिस इरादे से कर रहे हैं वो आपकी नियत है। जैसे कि इस वक्त आप जुमे की नमाज पढ़ने जा रहे हैं तो यही आपकी नियत हो जाएगी। नियत को ज़बान से अदा करना जरूरी नहीं है, हाँ दिल में नियत करना जरूरी है। लेकिन अगर आप नियत करना ही चाहते हैं तो ज़बान से भी आप नियत कर सकते हैं। ज़बान से नियत इस तरीके से करेंगे, नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज फर्ज जुमा वास्ते अल्लाह ताला के, पीछे इस इमाम के, मुंह मेरा तरफ काबा शरीफ के, अल्लाहु अकबर। और जब आप अल्लाहु अकबर कहना शुरू करेंगे उस वक्त अपने दोनों हाथों को कानों तक इस तरह उठाएंगे कि आपकी हथेलियां किबले की तरफ हों और अंगूठे के सिरे कानों की लौ से या तो बिल्कुल मिल जाएं या उनके बराबर हो जाएं और बाकी उंगलियां ऊपर की तरफ सीधी रहें। तकबीर तहरीमा कह करके अपने हाथों को बांध ले। और हाथ बांधने का तरीका यह है कि तकबीर तहरीमा कहने के बाद हाथों को नीचे लाएं, दाएं हाथ के अंगूठे और छोटी उंगली से बाएं हाथ के पहुंचे यानी कि कलाई को बांध लें, यानी कि इसके इर्द गिर्द हल्का बना लें और उसे पकड़ लें। और बाकी 3 उंगलियों को बाएं हाथ की पुष्ट पर इस तरह फैलाएं कि तीनों उंगलियों का रुख बाएं हाथ की कोहनी की तरफ रहे। और इसी तरह बाएं हाथ को भी फैलाएं कि उसकी उंगलियों का रुख दाएं हाथ की कोहनी की तरफ रहे। इस तरह हाथ मिलाकर नाभ से जरा सा नीचे बांध लें। और फिर अपने हाथों को बांधने के बाद आपको इत्मीनान से खड़ा होना है और सना पढ़नी है। सना इस तरीके से है, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सना पढ़ने के बाद फिर कुछ नहीं पढ़ना है, सिर्फ खड़े रहना है जब तक कि इमाम रुकू में जाने के लिए अल्लाहु अकबर कहे और आप रुकू में जाएं। फिर जब क़िरात खत्म हो जाएगी तो इमाम अल्लाहु अकबर कहेगा और आप रुकू में जाएंगे। रुकू में जाने का तरीका यह है कि अपने कंधे को आगे की तरफ इस हद तक झुकाएं कि गर्दन और कमर बराबर हो जाए, न उससे ज्यादा झुकें और न ही उससे कम झुकें। और अपने पैर की उंगलियों को बिल्कुल सीधी रखें, अपनी टांगों को बिल्कुल सीधा रखें, उनको मुड़ने ना दें। और दोनों हाथ घुटनों पर इस तरह रखें कि दोनों हाथों की उंगलियां खुली हुई हों, यानी हर 2 उंगलियों के दरमियान कुछ फासला हो। दाएं हाथ से दाएं घुटने को और बाएं हाथ से बाएं घुटने को मजबूती से पकड़ लें। और ख्याल रखें कि इस हालत में कलाइयां सीधी और बाजू तने हुए रहने चाहिए, उनमें मोड़ नहीं होना चाहिए। पाँव के टखने एक दूसरे से मुकाबिल हों, यानी कि आमने सामने हों। और पाँव की उंगलियों को किबले की तरफ रखें। और रुकू में जाने के बाद आप सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ेंगे, कम से कम 3 मरतबा या फिर 5 या 7 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। इसके बाद इमाम समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहेगा और आप रब्बना लकल हम्द कहेंगे और खड़े हो जाएंगे। इस खड़े होने को कौमा कहते हैं। कौमा में इस तरीके से खड़े होंगे कि जिस्म बिल्कुल सीधा हो और हाथों को नीचे की तरफ छोड़ दें और नजरें सजदे की जगह पर रखें। और जब तक सीधे खड़े न हो पाएं सजदे में न जाएं। फिर जब आपको अच्छी तरीके से सीधे खड़े हो जाने का इत्मीनान हो जाए तो इमाम अल्लाहु अकबर कहेगा और आप सजदे में जाएंगे। सजदे में जाने का तरीका यह है कि सबसे पहले घुटनों को मोड़ें और जमीन की तरफ इस तरीके से ले जाएं कि सीना आगे को न झुके। और जब घुटने जमीन पर टिक जाएं तो सीने को झुकाना शुरू कर दें। और पहले दोनों हाथों को जमीन पर रखें, फिर नाक और आखिर में पेशानी को रखें। यानी कि सजदे में जाने का तरीका यह है कि सबसे पहले घुटने जमीन पर रखें, इसके बाद हाथ और फिर उसके बाद नाक और फिर नाक के बाद पेशानी। और सजदे की हालत में सर को दोनों हाथों के दरमियान इस तरह रखें कि दोनों अंगूठों के सिरे कानों की लौ के सामने हों और दोनों हाथों की उंगलियां मिली हुई हों और उंगलियों का रुख किबले की तरफ होना चाहिए। कोहनियों को जमीन से उठाकर रखें, जमीन पर कोहनियों को नहीं टिकाना चाहिए। और दोनों बाजुओं को अपने जिस्म से हटा कर रखें और रानों को पेट से अलग करके रखें, उनको पेट से न मिलाएं। और पूरे सजदे में नाक और पेशानी को जमीन पर टिका कर रखें और दोनों पाँवों को उंगलियों के बल इस तरह खड़ा रखें कि एड़ियां ऊपर हों और तमाम उंगलियां अच्छी तरीके से मुड़ करके किबले की तरफ हो जाएं। इस बात का ख्याल रहे कि सजदे के दौरान पाँव जमीन से उठने नहीं चाहिए, बल्कि पूरे सजदे के दौरान पाँव जमीन पर टिके रहने चाहिए। और सजदे में आप
3 مرتبہ کم سے کم سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں گے، 7 مرتبہ یا پھر 5 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد امام اللہ اکبر کہے گا اور آپ سجدے سے اٹھ جائیں گے۔ اس طریقے سے آپ کا ایک سجدہ مکمل ہو جائے گا۔ سجدے سے اٹھنے کا طریقہ یہ ہے کہ تکبیر کہتے ہوئے سب سے پہلے اپنے سر کو اٹھائیں گے، پھر ناک کو اور پھر ہاتھوں کو اٹھائیں گے اور بیٹھ جائیں گے۔ اور بیٹھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے دونوں رانوں کو بچھا لیں گے اور اپنے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو اپنی دونوں رانوں پر رکھ لیں گے، اس طریقے سے کہ ہاتھوں کی انگلیوں کا اشارہ قبلے کی طرف ہونا چاہیے، انگلیوں کے آخری سرے گھٹنوں کے آخر میں ہونے چاہیے، دایاں ہاتھ دائیں ران پر اور بایاں ہاتھ بائیں ران پر، اور دائیں پاؤں کو اس طرح کھڑا کر لیں کہ اس کی انگلیاں قبلے کی طرف ہو جائیں اور بائیں پاؤں کو بچھا کر اس پر بیٹھ جائیں، اور کم سے کم اتنی دیر بیٹھیں کہ ایک دفعہ سبحان اللہ کہا جا سکتا ہو۔ نماز کی ہر رکعت میں 2 سجدے ہوتے ہیں اور دونوں سجدوں کے درمیان میں کچھ دیر کے لیے بیٹھا جاتا ہے، جیسا کہ ہم نے آپ کو ابھی بتایا ہے۔ اس بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد اب آپ کو اسی طریقے سے ایک اور سجدہ کرنا ہے۔ امام اللہ اکبر کہے گا اور آپ سجدے میں جائیں گے، اور پھر امام اللہ اکبر کہے گا تو آپ سجدے سے اٹھ کر سیدھے کھڑے ہو جائیں گے۔ اس طریقے سے آپ کی ایک رکعت مکمل ہو جائے گی، اور اب آپ کو دوسری رکعت پڑھنی ہے۔ دوسری رکعت میں امام قرأت کرے گا اور آپ کو صرف سننا ہے، اور جب امام سورہ فاتحہ کو مکمل کرے گا اس کے بعد آپ آمین کہیں گے، اور پھر اس کے بعد امام کوئی دوسری سورت کو ملائے گا اور اس سورت کو ملانے کے بعد اللہ اکبر کہے گا اور آپ رکوع میں جائیں گے۔ پھر اسی طریقے سے رکوع اور سجدہ وغیرہ کر کے دوسری رکعت بھی مکمل ہو جائے گی۔ لیکن دوسری رکعت کے دوسرے سجدے میں اٹھنے کے لیے جب امام اللہ اکبر کہے گا تو آپ کو سیدھا کھڑا نہیں ہونا ہے، بلکہ اس سجدے سے اٹھنے کے بعد اس طریقے سے بیٹھ جانا ہے جیسے کہ آپ دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھے تھے، اور اس بیٹھنے کو قعدہ کہتے ہیں۔ اور قعدے 2 طریقے کے ہوتے ہیں۔ پہلا وہ جو 3 یا 4 رکعت والی نماز میں 2 رکعت پر کیا جاتا ہے، اس کو قعدہ اولا کہتے ہیں، اور دوسرا قعدہ وہ ہوتا ہے جس کو 2، 3 یا 4 رکعت والی نماز کے آخر میں کیا جاتا ہے، اور اس وقت ہم 2 رکعت والی نماز کے آخر میں بیٹھے ہیں، اس لیے یہ قعدہ اخیرہ ہے۔ اس میں بیٹھنے کے بعد آپ سب سے پہلے تشہد پڑھیں گے، یعنی کہ التحیات پڑھیں گے۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ التحیات پڑھتے ہوئے جب اشہد ان لا پر پہنچیں گے تو اپنی شہادت کی انگلی سے قبلے کی طرف اشارہ کریں گے۔ شہادت کی انگلی کو اٹھا کر اشارہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ بیچ کی انگلی اور انگوٹھے کو ملا کر حلقہ بنا لیں، چھوٹی انگلی اور اس کے برابر والی انگلی بند کر لیں، اور شہادت کی انگلی کو اس طرح اٹھائیں کہ انگلی قبلے کی طرف جھکی ہوئی ہو، بالکل آسمان کی طرف اٹھی ہوئی نہ ہو۔ جب الا اللہ پر پہنچیں تو شہادت کی انگلی نیچے کر لیں، لیکن باقی انگلیوں کو جو حالت اشارے کے وقت بنائی تھی اس کو آخر تک برقرار رکھیں، اور التحیات پڑھنے کے بعد آپ درود شریف پڑھیں گے۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اور درود شریف پڑھنے کے بعد یہ دعا پڑھیں گے جو اس وقت آپ کو اسکرین پر دکھ رہی ہے۔ اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني
إنك أنت الغفور الرحيم. اور اس دعا کو پڑھنے کے بعد آپ دونوں طرف سلام پھیر دیں گے. سلام پھیرنے کا طریقہ یہ ہے کہ سلام کے الفاظ ادا کرتے ہوئے، یعنی کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہوئے پہلے دائیں طرف گردن کو اتنا موڑیں گے کہ اگر آپ کے پیچھے کوئی بیٹھا ہوا ہو تو اس کو آپ کا دایاں گال نظر آ جائے. اور جب دائیں طرف سلام پھیریں گے تو یہ نیت کریں گے کہ اس طرف جتنے بھی انسان اور فرشتے ہیں ان کو سلام کر رہے ہیں، اور پھر سلام کے الفاظ ادا کرتے ہوئے اپنی گردن کو بائیں طرف اتنا موڑیں گے کہ اگر کوئی آپ کے پیچھے بیٹھا ہو تو اس کو آپ کا بایاں گال نظر آ جائے. اور جب بائیں طرف سلام پھیریں گے تو یہ نیت کریں گے کہ اس طرف جو بھی انسان اور فرشتے ہیں ان کو سلام کر رہے ہیں. اس طریقے سے ہماری یہ جمعے کی 2 رکعت نماز مکمل ہو جائے گی. جمعے کے بارے میں کچھ باتوں کا جاننا بھی بہت ضروری ہے. جمعے میں 14 رکعتیں ہوتی ہیں. حنفیہ کے نزدیک جمعے کی فرض نماز سے پہلے 4 رکعت سنت مؤکدہ ہیں، جبکہ جمعے کی فرض نماز کے بعد بھی 4 رکعت سنت مؤکدہ ہیں، جیسا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب ہے. لیکن بعض حضرات فقہائے کرام فرماتے ہیں کہ 2 رکعت اور ادا کر کے 6 رکعت سنت ادا کرنا زیادہ بہتر ہے اور افضل ہے، کیونکہ بعض روایات میں 6 رکعت کا ذکر آیا ہے، جیسا کہ احناف کے دوسرے ائمہ کرام کا مذہب ہے. جمعے کی فرض نماز کے بعد 6 رکعت ادا کرنے کی صورت میں یہ بھی درست ہے کہ پہلے 4 رکعت ادا کی جائیں پھر 2، جیسا کہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب ہے. اور یہ بھی درست ہے کہ پہلے 2 رکعت ادا کی جائیں پھر 4 رکعت. بعض حضرات اکابر نے اس کو بہتر قرار دیا ہے، کیونکہ روایات سے اس کی تائید ہوتی ہے. اور آخر میں 2 رکعت نفل نماز بھی